خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واح قولی ترجمہ آیت نمبر فورٹی سے آیت نمبر چالیس یا بنی اسرائیل یا اے بنی بیٹو بچو اسرائیل اسرائیل علیہ السلام کے یعقوب علیہ السلام کے اذکرو یاد کرو نعمتی میری نعمت اللتی وہ جو انعام تو انعام کی میں نے علیکم تم پر و اوفو اور پورا کرو بیاہدی میرے عہد کو اوفی میں پورا کروں گا بیہہد کم تمہارے عہد کو و اور ایا یا صرف مجھ سے فرہبونی بس ڈرو مجھ سے و اور ایمان لاؤ سات اس کے جو انزل تو میں نے نازل کی مصدقن تصدیق کرنے والی لما واسطے اس کے جو معاکم تمہارے پاس ہے ولا اور نہ تکونو تم ہو جاؤ پہلے کافر کافر انکاری بہی سات اس کے ولا اور نہ تشترو تم بیچو آیاتی میری آیات کو سمنن قلیلن سمنن قیمت قلیلن تھوڑی بریکٹ مل کے بدلے تھوڑی قیمت کے بدلے و اور ای آیا صرف مجھ سے فتقونی پس ڈرو مجھ سے ولا اور نہ تلبسوا تم الحق حق کو بالباطل سَاتْ باطل کے و اور تم چھپاؤ الحق حق وانتم حالان تم تعلمون تم علم رکھتے جانتے ہو الفاظ کی وضاحت دیکھیے یا اے بنی بنی بنون ابنا یہ سب ابن ان کی جمع ہے ابن کہتے ہیں بیٹے کو تو بنین کیا ہو گیا بیٹے اسرائیل اسرائیل عبرانی زبان کا لفظ ہے اس کا مطلب ہے عبداللہ اسرا کہتے ہیں بندے کو اور ایل اللہ اسرائیل اللہ کا بندہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا یعقوب علیہ السلام کون تھے یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم علیہ السلام اذکرو یاد کرو اذکرو کا لفظ ذکر سے ہے ذال کافرے ذکر ذکر کہتے ہیں یاد کرنے کو چاہے دل سے کیا جائے یا زبان سے نسیان کے مقابلے پر آتا ہے یا پھر مسلسل یاد کرنے کے لیے بھی آتا ہے یعنی بھولی ہوئی چیز کو یاد کرنا بھی اور مسلسل یاد کرنا بھی محفوظ کرنا نعمتی میری نعمت نعمت کا لفظ اردو میں بہت عام ہے عربی میں یہ خوشحالی فضل کرم عطا فیض احسان نوازش انعام کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے اللہ وہ جو یہ الزی اور الزی ہی کی طرح ہے انعام تو میں نے انعام کی علیکم تم پر وا اور اوفو اوفو کا لفظ جہاں یہ وفا سے ہے واو فے یہ اس کا روٹ ہے پورا کرنا عہد ناپتول شرط منت نظر زندگی ان سب کے پورا کرنے کے لیے وفا کا لفظ آتا ہے بے اہدی میرے عہد کو این دال عہد کسی چیز کی پہم نگہداشت کرنا خبر گیری کرنا اقرار کرنا حفاظت کرنا او فی میں پورا کروں گا بے اہدکم تمہارے اہد کو ای یا اور صرف مجھ سے فرہبونی نہیں بس ڈرو مجھ سے اس کا روٹ ہے رے ہی بے رہب اسی سے لفظ راہب نکلا ہے رہبا کا مطلب ہوتا ہے ڈرنا تو راہب بھی کیا کرتا ہے اللہ سے ڈرتا ہے لیکن راہب ایسے خوف کو کہتے ہیں جس میں اضطراب اور احتیاط شامل ہو اچھا آپ دیکھیں کہ پیچھے آپ نے میساک کا لفظ بھی پڑھا تھا اور عہد بھی پڑھا تھا تو وعدے کے لیے دو لفظ ہو گئے نا تو عہد تو کیا ہو گیا وعدہ کرنا اور وعدہ کا لفظی مطلب کیا ہے اس کی حفاظت کرنا نگہداشت کرنا نگرانی کرنا خبر گیری کرنا لیکن میساک یہ ہے کہ جب عہد کو کسی قسم وغیرہ سے مزید پکا کیا جائے اور مضبوط کیا جائے تو میساک ہو جاتا ہے اور ایک وعدہ بھی ہوتا ہے وعدہ بھی عربی کا لفظ ہے تو وعدہ جو ہوتا ہے جس میں وعید پائی جاتی ہے بعید کس کو کہتے ہیں جس میں کسی چیز کی امید دلائی جاتی ہے چاہے اچھی چیز کی چاہے بری چیز تو وعدہ کیا بات یا قول جس میں کسی چیز کی امید دلائی جاتی ہے عہد جس بات یا قول قرار کی حفاظت کی جاتی اور میساق جس عہد یا قول و قرار پر قسم کھا کر مزید اس کو پکا کیا جاتا ہے اور صرف قسم ہی نہیں تکرار کی وجہ سے بھی پختگی ہو سکتی ہے و اور ایمان لاؤ بما انزل ساتھ اس کے جو میں نے نازل کی مصدقاً صدق سے ہے سچائی کے لیے مصدق تصدیق کرنے والا سچا کہنے والا لمام اکم واسطے اس چیز کے جو تمہارے پاس ہے ولا اور نہ تم ہو جاؤ اول اول کس کو کو ہے پہلے کافرن جانا پہچانا لفظ ساتھ اس کے ولا تشترو اور نہ تم بیچو کیا روٹ ہے اس کا شین رے یہ شرا خریدنے اور بیچنے دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے سمنن قیمت کیا روٹ ہے اس کا سے میم نون سمن کئی لوگ نام بھی رکھتے ہیں سمن کیا مطلب بنا اس کا قیمت اسی سے ملتا ایک اور نام بھی ہے وہ کیا ہے سمینہ قیمتی قیمت والی ولیبل قلیلا قلت سے تھوڑا قاف لام لام مقدار وزن فاصلے مدت سب کے لیے آتا ہے ان کا تھوڑا ہونا وہ صرف مجھ سے فتقون پس ڈرو مجھ سے اب آپ دیکھیے کہ ڈرنے کے لیے کتنے لفظ آ گئے آپ کے پاس سب سے پہلے تو فتقون ٹھیک ہے پھر فرہبون پھر خوفن ہوں ان کا فرق ہوگا کوئی کہ نہیں کیا فرق ہو سکتا ہے ان میں تقوع ہوتا ہے برے انجام کا خوف جو انسان کو کسی چیز پر راضی کرتا ہے یا آمادہ کرتا ہے رہبا کیا ہوتا ہے ایسا ڈر جس میں کیا پایا جاتا ہے استراب اور احتیاط پائی جاتی اور خوف کیا ہوتا ہے عام لفظ ہے خوف ولاش تر اور نہ تم بیچو بے آیاتی میری آیات کو فمن قلیلہ تھوڑے پیسوں میں و فتخون اور صرف مجھ سے ڈرو ولا تلبسو تم لباس پہناؤ یہ لباس پہناؤ کا معنی میں آپ کو سمجھانے کے لیے کر رہی ہوں. اس کا روٹ کیا ہے لام بے سین لبس لباس لباس اسی سے ہے تو مانا یہاں کیا کیا گیا چھپانا ڈھانپنا لباس بھی کیا کرتا ہے چھپاتا ڈھانپتا ولاطل بسو اور نہ تم ڈھانپو نہ تم چھپاؤ الحق کا حق کو بل باطل کے وطک تم الحق کا اور نہ تم چھپاؤ کو کاف میم کتما چھپانا یہ جو پیچھے لا آ رہا ہے اس کی وجہ سے نفی کا مفہوم آ گیا وہ ان تم اور تم تالمون تم علم رکھتے ہو چلیے اس کو مختصراً پھر دیکھتے ہیں یا بنی اسرائیلا اے بنی اسرائیلی کیا کرو او کرو نعمتی میری نعمت کو یاد کرو کون سی نعمت التی عناط والم جو میں نے تم پر انعام کی تھی میں نے تم کو عطا کی تھی یہاں دنیا کی نعمتیں بھی جو خاص طور پر بنی اسرائیل کو دی گئیں اور نعمت ہدایت بھی مراد ہے اور کیا کرو وہ اوفو و عہدی اور میرے عہد کو پورا کرو کون سا عہد ابن عباس کہتے ہیں کہ اس سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا عہد ہے اس کا ذکر قرآن پاک کی صورت المائدہ کی آیت نمبر بارہ میں بھی آتا ہے فائدہ کیا ہوگا اوف ب عہد میں تم سے کیا ہوا وعدہ پورا کروں گا کیا وعدہ کہ تمہیں دنیا میں عزت ملے گی اور آخرت میں تم بچ جاؤ گے برے انجام سے اور کیا کرو وہ ایا یا فرحبون اور صرف مجھے سے تم ڈرو کیونکہ عام طور پر اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہوئے انسان کو دوسروں کا ڈر ہوتا ہے کہ اور لوگ کیا کہیں گے اللہ کی اطاعت اسی وقت ہو سکتی ہے جب انسان صرف اللہ سے ڈرتا ہو اور کیا تلقین کی گئی وہ آمین اور ایمان لاؤ کس چیز پر ایمان لاؤ بما ساتھ اس چیز کے جو انزل تو میں نے نازل کی کیا قرآن پاک مصدقن تصدیق کرنے والی ہے کون تصدیق کرنے والی ہے یہ کتاب یعنی قرآن کس چیز کی لمام اس چیز کی جو تمہارے پاس ہے یعنی تمہاری کتابوں کی اور تمہاری کتابوں میں جو نبی آخری کے بارے میں پیشنگوئیاں آئیں ان کی یہ تو تھا یہ کچھ کرو اور کیا نہ کرو ولا تکونو اور نہ تم ہو جاؤ کیا اول کافرن پہلے انکاری پہلے انکاری ان کو کیوں کہا کیا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں آ کر پہلے ان کو اسلام کی دعوت دی تھی اور ویسے بھی یہ پہلے سے چونکہ کتاب کو جانتے تھے انبیاء کو جانتے تھے تو لوگ ان کی طرف رجوع کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی حقیقت معلوم کرنے کے لیے تو ان کو کہا گیا کہ تم انکار نہ کرو کیونکہ اگر تم نے انکار کر لیا تو تمہارے پیچھے باقی بھی انکار کر جائیں گے ولا تشترو اور نہ تم بیچو کس کو بے آیاتی میری آیات کو کیسے سمنن قلیلا تھوڑے پیسوں کے عوض تو اس کا کیا مطلب ہے کہ زیادہ پیسوں کے ساتھ بیچ دو نہیں کسی بھی طرح نہیں بیچو اور بیچنے کا مطلب کیا ہوتا ہے لوگوں کی مرضی اور ان کے فائدوں کی خاطر اللہ تعالیٰ کی آیات کا غلط مطلب بتانا یا ان کو چھپا کر غلط باتیں بیان کرنا اور اس کے عوض لوگوں سے دنیا کے فائدے حاصل کرنا وہ فتقونی اور صرف مجھ سے ہی تم ڈرو تقوی اختیار کرو یہ پھر کیوں کہا گیا اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ڈر در ہی دراصل انسان کو سیدھے رستے پر چلنے کے لیے ایک قوت بخشتا ہے ولا تل اور نہ تم ڈھانپو کس کو الحق کا حق کو حق کیا ہے یہاں قرآن پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کس کے ذریعے بل باطل باطل کے ذریعے باطل سے مراد یہاں کیا ہے جھوٹ جھوٹ بول کر تم سچائی کو مت چھپاؤ و تک تم الحق کا اور تم حق کو چھپا جاتے ہو وہ ان تم تا عمون حالانکہ تم جانتے ہو یہاں کس حق کو چھپانے کی بات پھر ہو رہی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ہوں قرآن پاک کی حقیقت جب دوسرے لوگ تم سے پوچھتے ہیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے تو تم سچی بات نہیں بتاتے ہو حالانکہ تم ان کو پہچانتے ہو وہ ان تم تالمون حالانکہ تم علم رکھتے ہو یہ لوگ کیسے علم رکھتے تھے کیونکہ اہل کتاب تھے نا ان کے پاس کتابیں تھیں یہ سب جانتے تھے لیکن اس کے باوجود چھپاتے تھے چلیے آیت نمبر چالیس سے بنی اسرائیل کا ذکر ہو رہا ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سورت بقرا مدنی سورت ہے یعنی مدینہ میں نازل ہوئی اور مدینہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت کی تو وہاں پر ایک بہت بڑا گروہ یہود کا موجود تھا جن کو اہل کتاب بھی کہا گیا پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ائی سو اے لوگو عبادت کرو تمام انسانیت کو عبادت کا حکم اب سارے لوگوں میں خاص طور پر بنی اسرائیل کا ذکر کیوں اس لیے کہ یہ پیغمبروں کی اولاد تھے ان کو کتاب دی گئی ان میں رسول بھیجے گئے ان کو ہدایت بخشی گئی ان پر اللہ تعالیٰ نے اپنے طرح طرح کے انعامات کیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پہنچے تشریف لے گئے وہاں یہ پہلے سے موجود تھے یہ کتاب کو پہچانتے تھے رسولوں کو پہچانتے تھے اگر یہ ایک مثالی نمونہ پیش کرتے اچھے مسلمان بن کے دکھاتے تو دوسرے لوگوں کے لیے اسلام قبول کرنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا آسان تھا اور ان کا بگاڑ دوسروں کے لیے حق کی قبولیت کے راستے میں ایک بہت بڑی رکاوٹ تھا اس لیے ان کو خاص طور پر خطاب کیا گیا اور ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں یاد کرائیں انسانوں کے کسی بھی گروہ پر اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا انعام یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اندر کسی رسول کو بھیجے اور انہیں کتاب اور ہدایت عطا فرمائیں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یہ نعمت بہت وافر مقدار میں عطا کی لیکن ایک لمبی مدت گزرنے کے بعد بنی اسرائیل کا دین ان کے لیے ایک تقلیدی رسم بن گیا ان کے دل سخت ہو گئے دین بس ایک ریچول بن گیا ایک رسم بن گیا لگے بندے طریقوں کا مجموعہ رہ گیا ان کے اندر نہ شعور تھا نہ احساس تھا نہ اس کی قدر تھی اس لیے ان کو کیا کہا جا رہا ہے یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اے اسرائیل کی اولاد اے اسرائیل کے بچوں کتنی محبت سے ذکر کیا جا رہا ہے نا کسی کو کسی کا بچہ کہنا کسی کو اس کے باپ کی طرف نسبت کر کے پکارنا ایک محبت کا انداز ہے مثلا اگر کوئی آپ کے والد کا نام لے کر آپ کو بلائے سوچئے کیسا لگے گا آپ کو اچھا لگے گا نا اے فلاں کے بچے کتنے پیار کا انداز ہے کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام جو تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت اعلیٰ مقام دیا تھا یہ ایک پیغمبر کے بیٹے تھے ایک پیغمبر کے پوتے تھے ہم؟ اے اسرائیل کے بچوں اسرائیل کے بچوں اس لیے بھی کہا گیا کہ والد کا عمل سامنے لایا جائے ان کا رتبہ اور مقام یاد دلا کر احساس دلایا جائے کہ تم پیغمبر کی اولاد ہو تمہیں ایسے کام زیب نہیں دیتے اذکرو نعمتی میری نعمت یاد کرو پیچھے میں نے آپ سے یہ کہا تھا نا کہ ذکر کا کیا مانا ہوتا ہے جو چیز بھول جائے اسے یاد کرانا وہ نعمت جو تم بھول چکے ہو کون سی نعمت دین کی نعمت ہدایت کی نعمت جس کو تم بغیر شعور کے لیے ہوئے ہو صرف ایک ڈھانچہ یا ایک خال رہ گیا ہے تمہارے پاس اس کی اسپرٹ کو یاد رکھو اذکرو نعمتی نتی التی علیکم یاد کرو میری وہ نعمت جو میں نے تم پر انعام کی اور کیا کرو میرے عہد کو تم پورا کرو عہد سے ایک تو تورات کے احکامات مراد لیے گئے کہ تمہاری کتاب میں جو احکامات تمہیں دیے گئے تھے اور تم نے ان کی پابندی کا وعدہ کیا تھا ان کو پورا کرو کیونکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے کیا کیا اصل دین کو ایک طرف چھوڑ دیا اور اپنی مرضی کی باتوں کو دین بنا لیا کتاب صرف چند مخصوص لوگوں کو یاد ہوتی تھی عوام کو کچھ پتہ نہیں ہوتا تھا تو ان کو کیا کہا جا رہا ہے کہ دیکھو میرا وعدہ پورا کرو ایک اور چیز کو بھی وعدہ کہا گیا اور وہ کیا ہے جس کا ذکر سورة المائدہ کی آیت بارہ میں آتا ہے وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ ہمسا بَنِي اسرائیل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا وقال الله اني معكم لئن اقمتم الصلاه واتيتم الزكاه وامنتم برسلي وعزرتموهم واقرضتم الله قرضا حسنا لاكفرن عنكم سيئاتكم ولادخلنكم جنات تجري من تحتها الانهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد دل سواء السبيل. اسك ترجمة جب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے پکا وعدہ لیا اور ہم نے ان میں بارہ نقیب بھیجے اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں بھی تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نے نماز قائم کی تو یہاں وعدہ پھر کون سا وعدہ ہے اصل میں کچھ کام کرنے کا اگر تم نے نماز قائم کی اور تم نے زکوٰۃ دی اور میرے رسولوں پہ ایمان لائے اور ان کی مدد کی اور اللہ کو اچھا قرض دیا تو میں کیا کروں گا لفرا ان کم سیاحت تو میں بھی تمہاری برائیاں تم سے دور کر دوں گا انہار اور میں ضرور داخل کروں گا تم کو ایسے باغوں میں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی فمن کفرآباد کا تو جس نے اس کے بعد انکار کیا کس سے انکار کیا میری باتیں ماننے سے من کم تم میں سے اللہ سبیل تو وہ سیدھے رستے سے بھٹک گیا تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے دو طرح کے وعدے لیے تھے ایک تو اچھے کام کرنے کے اور دوسرے آئندہ آنے والے رسولوں کی مدد کرنے کے اور خاص طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ان سے عہد لیا گیا تھا کیا کہ جب ایک رسول تمہارے اندر آئے گا تو تم کیا کرنا اس پہ ایمان لانا اور اس کی مدد کرنا بے اہدی میرے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کرو اچھے کام کرو اور اس پیغمبر کو مان لو تو کیا ملے گا تم کو اوفی بیاہد میں تم سے کیا ہوا وعدہ پورا کروں گا اللہ نے کیا وعدہ کیا تھا ان سے کہ میں تمہاری خطاؤں کو معاف کر دوں گا اور تمہیں باغوں میں داخل کروں گا اچھا عہد کے بارے میں ایک حدیث بھی آپ کو سناتی چلوں کہ عہد پورا کرنا کتنا ضروری ہے اور خصوصاً اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا ہوا عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عہد توڑنے والوں کو جو سزا آخرت میں ملے گی اس سے پہلے ہی ایک یہ سزا دی جائے گی کہ حشر کے میدان میں یعنی جہنم تو بعد کی بات ہے اس سے پہلے بھی ایک سزا ملے گی کہ حشر کے میدان میں جہاں تمام اولین و آخرین کا اجتماع ہوگا عہد شکنی کرنے والے پر ایک جھنڈا بطور علامت کے لگا دیا جائے گا اور جتنی بڑی عہد شکنی ہوگی اتنا ہی یہ جھنڈا بڑا ہوگا اس طرح ان کو میدان حشر میں رسوا اور شرمندہ کیا جائے گا یہ حدیث مسلم نے روایت کی ہے میدان حشر میں لوگوں کو کھڑا ہونا پڑے گا نا تو عہد توڑنے والے جہاں کھڑے ہوں گے ان کے سر پہ یا ان کی جگہ پر ایک جھنڈا لگا ہوگا جس میں کیا لکھا ہوگا یہ عہد توڑنے والے لوگ اس میں نیچے کھڑے جتنا بڑا کوئی عہد توڑنے والا ہوگا اتنا بڑا اس کا جھنڈا ہوگا اس لیے اس معاملے میں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ انسان اللہ سے کیے ہوئے کسی وعدے کو توڑ ڈالے جس میں عام طور پر منت اور نظر وغیرہ بھی آتی اور ویسے بھی لا الہ الا اللہ پڑھ کے ہم ایک عہد ہی کرتے ہیں نا ایا یا فرحبون اور صرف مجھ سے تم ڈرتے رہو یہ کیوں کہا گیا کہ صرف مجھ سے ڈرتے رہو کیونکہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ انسان جب اللہ کے راستے پہ چلنے لگتا ہے تو کون سی چیز اس کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ بنتی ہے معاشرہ لوگ پھر انسان کہتا ہے کہ اچھا اگر میں اللہ کی بات مانوں گا تو لوگ مجھے کیا کہیں گے فلاں کیا کہے گا فلاں کیا کہے گا اور لوگوں کا خوف بسا اوقات اتنا دل پہ آ جاتا ہے کہ انسان ان کے آگے مجبور ہو کے حق کو چھوڑ بیٹھتا ہے لیکن جس دل میں اللہ کا خوف آ جائے وہ پھر بندوں سے نہیں ڈرتا اور جب تک اللہ کا خوف نہ آئے اللہ کا ڈر نہ آئے اس وقت تک انسان سیدھے رستے پہ چل سکتا ہی نہیں تو اچھے عمل کے لیے کیا ضروری ہے اللہ کا خوف اچھا اور کیا کہا تھا بنی اسرائیل کو اور کیا کرو وہ آ ایمان لے آؤ کس چیز پر بیما انزل تو جو میں نے اتاری ہے کیا اتارا تھا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک مصدقن یہ تصدیق تصدیق کر رہا ہے تصدیق کرنے کا مطلب کیا ہے سچ کہہ رہا ہے. کس کو لما ما آکم. ان چیزوں کو جو پہلے سے تمہارے پاس موجود ہیں یعنی یہ کتاب کوئی اجنبی کتاب نہیں یہ کتاب تمہاری مخالفت میں نہیں آئی یہ کتاب تمہاری چیزوں کی تصدیق کرنے کے لیے آئی ہے ان کو ویریفائی کرنے کے لیے ان کو کنفرم کرنے کے لیے آئی ہے کیونکہ انہوں نے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اپنی کتاب کی صحیح حفاظت نہیں کی تھی اس میں کئی نئی نئی تبدیلیاں بھی کر لی تھی اور ایک اور بات یہ کہ ان کی کتاب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بارے میں لکھا ہوا تھا فرمایا یہ نبی آیا ہے اس کی کتاب آئی ہے یہ اسی بات کی تو تصدیق ہے جو تمہارے پاس پہلے سے ہی موجود ہے لکھی ہوئی ہے اول کافر اور تم اس کے ساتھ یعنی اس اس کے کے ساتھ اس نبی کے ساتھ نبی سب سے پہلے انکار مت کرو اول یعنی پہلے انکار ہی نہ بنو اس کی کیوں تاکید کی گئی ہے ہم؟ کیونکہ جو شخص کسی شر کا دروازہ کھولتا ہے سب سے پہلے کوئی غلط کام کرتا ہے ہم؟ تو اس کے بعد میں جتنے لوگ وہ غلط کام کرتے ہیں ان سب کا نتیجہ اس کو بھی بھگتنا پڑتا ہے اور کیا نہ کرو ولا تشترو بے آیا سمن کلیلا میری آیات کو تھوڑے پیسوں کے عوض نہ بیچو آیات کا بیچنا کیا ہوتا ہے آیات کا بیچنا یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو اللہ کے دین کے بارے میں وہی بات بتائی جائے جو ان کو پسند آئے تاکہ ان سے دنیاوی فائدے حاصل کیے جا سکے یہاں پر فرمایا تھوڑی قیمت کے عوض نہ بیچو تو اس کا مطلب یہ کہ بڑے پیسے ملے تو پھر بیچ ڈالنا چاہیے نہیں دنیا کا تو زیادہ بھی تھوڑا ہے اور تھوڑا تو بہت ہی تھوڑا ہے یا, یا فتہ کون اور صرف مجھ سے ڈرو پھر دوبارہ وہی بات کی گئی نا کہ اگر مجھ سے ڈرو گے تو پھر یہ غلط کام چھٹ جائے گا آپ دیکھیں نا جیسے ایک شخص ہے اس کے پاس آیات الہی کا علم ہے مثلا میں اپنی ہی مثال دیتی ہوں کہ میں آپ کو قرآن پاک پڑھا رہی ہوں اب ایک تو یہ ہے کہ جو کچھ اس میں لکھا ہے وہ صاف صاف آپ کو بتا دیا جائے اور ایک یہ ہے کہ اسے صرف اتنا یا وہ بتایا جائے جو آپ کو پسند آئے اور جو آپ کو پسند نہ آئے وہ چھوڑ دیا جائے کس لیے کہ پھر آپ تو میرے پیچھے پڑ جائیں گے پھر آپ مجھے برا بھلا کہیں گے پھر آپ مجھے بہت ظالم اور فنڈامینٹلسٹ اور معلوم نہیں کیا کیا کہیں گے اس لیے بہتر ہے کہ کیا کروں میں ستنی بات کروں جس سے آپ خوش رہیں ناراض نہ ہو تنگ نہ پڑیں تو یہ بات جو ہے کہ آپ کی خوشی کی خاطر اللہ کے دین کو چھپا دوں یہ کیا ہے ظلم ہے اور اس کا علاج پھر کیا ہے یا فتقو صرف اللہ سے ڈرو جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اس کو حق بات کہتے ہوئے ڈر نہیں لگتا اس کو سچی بات بتاتے ہوئے پھر شرم نہیں آتی اور جب علم والوں کے دل سے خدا کا خوف نکل جائے تو پھر حق پیچھے چلا جاتا ہے اور کیا نہ کرو ولا تل بس الحق قبل باطل حق کو مت چھپاؤ باطل کے ساتھ جھوٹ کے ساتھ کیسے چھپاتے تھے مثلا کوئی ان سے آ کے پوچھتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں تو کہتے ہاں نبی تو ہے لیکن صرف عربوں کے لیے ہمارے لیے نہیں ہمارے تو اپنے پہلے والے ہی نبی کافی ہیں کبھی کبھی کسی طرح کبھی کسی طرح طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو چھپا دیتے تھے ان کا نبی ہونا ظاہر نہیں کرتے تھے وہ تک تم الحق اور نہ تم چھپاؤ حق کو وہ ان اور تم جانتے ہو علم رکھتے ہو کس بات کا علم رکھتے ہو ہم حق کا علم رکھتے ہو تمہیں پتا ہے کہ یہ اللہ کے رسول ہیں تو وہ حق اور باطل کو اس طرح گٹ کر کے پیش کرتے تھے کہ جس سے دوسرے کو کنفیوژن ہو جائے وہ بات سمجھ نہ پائے تل کا کیا مطلب ہوتا ایسے شبے میں ڈال دیتے تھے یعنی بسا اوقات حق کو اس طرح پیش کیا جاتا ہے کہ وہ حق لگے ہی نہ, نہ وہ حق ہو نہ وہ باطل ہو جس طرح آپ حلیم پکاتے ہیں نا اس میں کیا ہوتا ہے کچھ نظر آتا ہے ہوں سب کچھ مل جاتا ہے نا کوئی دال چاول کا پتہ نہیں چلتا تو بالکل اسی طرح سچائی کو اگر حلیم کی شکل میں پیش کیا جائے کہ کچھ سمجھ میں نہ آئے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے تو ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو چٹخارا تو خوب آئے ہوں لیکن اللہ کے ہاں پکڑ ہو سکتی تو علم والوں کی شان کے خلاف ہے یہ بات کہ وہ حق کو باطل کو گڑمٹ کر دیں اہل علم کا کام کیا ہے حق کو واضح طور پر بتائیں اور باطل کو حق سے الگ کر دیں اور حق کو کھول کے بیان کریں نہ کہ اس کو چھپا جائیں دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته